बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ। आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम मुकदमे की समाअत थी। नैब तरमीम ख़त्म करने का मामला था और उस पे जो इमरान खान साहब ने अपील दायर की हुई है उसमें वो रिस्पोंडेंट हैं, उसमें वो मौजूद थे। आज उन्होंने मकालमा भी किया काज़ी फ़ायज़ ईसा से, उनकी गुफ्तगू भी हुई और इसके अलावा इससे पहले लाइव स्ट्रीमिंग का मामला भी हुआ और का जो जस्टिस अतर मिनुल्लाह हैं उन्होंने कहा कि लाइव स्ट्रीमिंग होनी चाहिए। एक पूरा मैं आपको दिन का अहवाल दूंगा और ड्रामा होता रहा बड़ी देर तक, बीच में अदालत उठ गई, कोई आधे पौने घंटे के बाद दोबारा असेंबल हुई। तो आज जजेस के अंदर जो आपस में इस इशू सारे पर उनके जो इख्तलाफात हैं या डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है वो भी सबके सामने आई। मैं सबसे पहले तो जो इमरान सबसे अहम हिस्सा आज की जो सारी ये प्रोसीडिंग्स है वो इमरान खान साहब के हवाले से है। उन्होंने ब्लू शर्ट पहनी हुई थी, बिल्कुल पोलो की शर्ट थी और नीचे ब्लू ट्राउज़र था, हल्का ब्लू ट्राउज़र था, लेकिन जो शर्ट थी वो गहरी थी, गहरी ब्लू थी और बिल्कुल हशाश बशाश पानी की बोतल उनके पास थी। थोड़ी थोड़ी देर बाद वो पी रहे थे और जब जजेस की बात होती थी कुछ मामलात पर तो उस पर हंस भी देते थे। मसलन एक स्टेज पर जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने पूछा कि ये जो अभी नैब के अंदर जो नई तरमीम आई है ऑर्डिनेंस के ज़रिए, जिसमें रिमांड को 14 दिनों से बढ़ाकर 40 दिन कर दिया गया, क्या ये पर्सन स्पेसिफिक है? तो इस पर खिलखिला कर हंसे इमरान खान, बार बार मुस्कुरा रहे थे। लेकिन मैं आपको ये बात बताऊँ, माशाल्लाह हशाश बशाश, सेहत बड़ी ज़बरदस्त। कमरे अदालत यहाँ पर खचाखच भरा हुआ था। पीटीआई की ख़वातीन भी थीं, 2-3 ख़वातीन रो भी रही थीं और जो लोगों की जो तवज्जो थी वो सारी की सारी उसी स्क्रीन की तरफ थी जिधर इमरान खान बैठे हुए थे। और इमरान खान साहब ने कहा, उनसे पूछा चीफ़ जस्टिस ने कि आप ये बताइए कि आप कितना टाइम लेंगे? तो इमरान खान साहब ने कहा कि मैं ये मामला जो है ये बहुत अहम है और ये हमारी कौम की और हमारी ज़िंदगी मौत का मसला है, क्योंकि ये करप्शन के हवाले से है। तो इसमें मैं हाफ़ एन आवर, तकरीबन आधा घंटा इसमें मैं लूँगा। लेकिन इसके साथ उन्होंने कहा कि क्योंकि यहाँ पर मुझे वन विंडो ऑपरेशन है और यहाँ पर मुलाकात मुझे चाहिए अपने वकला से तैयारी के लिए और मेरे पास कोई मटेरियल नहीं है, तो उस पर काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब ने कहा कि हम आपको वो मटेरियल प्रोवाइड कर देते हैं और फिर आपके जो वकील हैं किन को आप चाहेंगे कि वो आएँ? तो उस पर इमरान खान साहब ने कहा कि मैं चाहता हूँ ख्वाजा हारिस आएँ और 2-3 और वकील। तो फिर अदालत ने ख्वाजा हारिस साहब से कहा कि आप 2 बंदों की लिस्ट दे दें और 2 वकला की, यानी ख्वाजा हारिस +2, तो आप जेल में जाके मिल सकते हैं इमरान खान साहब से। और अटॉर्नी जनरल साहब से कहा कि आप इसको फैसिलिटेट करेंगे और जो भी मटेरियल है वो अदालत जो भी ख्वाजा हारिस साहब कहेंगे, पटिशन्स हैं, ऑर्डिनेंस है, जो भी है इस मामले से मुतल्लिका, वो आप जेल में इमरान खान साहब को देंगे। और फिर उसमें जो एक और बात कही जज साहब ने, जो वर्बल ऑर्डर दिया कि आप यानी एक दफ़ा की मुलाकात के लिए नहीं कहा, आप जितना भी मिल सकते हैं। आज आप मुलाकात करते हैं, फिर कल आप करना चाहते हैं, फिर परसों आप करना चाहते हैं, यानी इस मामले पे इसको उन्होंने कहा कि मिसयूज़ ना करें। नैब के ये जो मामला है तरमीम का, इस पर अगर आप यानी कंसल्टेशन करना चाहते हैं खान साहब, तो वो उनको जितना टाइम आपको चाहिए, जितनी दफ़ा आपने जाना है आप जा सकते हैं। और अटॉर्नी जनरल साहब से कहा कि आप इनको फैसिलिटेट करें। इसके बाद फिर उन्होंने, इमरान खान साहब ने कहा कि मैं 2 बातें आपसे करना चाहता हूँ। एक तो उन्होंने कहा कि मेरी 2 पिटीशन्स आपके पास पड़ी हैं और अभी तक उनको नहीं लगाया गया। एक तो पिटीशन उन्होंने कहा कि 9 मई के हवाले से है, लोग पार्टी के बहुत अंदर हैं और वो मैं आपके पास पड़ी हुई है, वो अभी तक नहीं लगाई गई। और फिर दूसरा उन्होंने कहा कि 8 फरवरी को पाकिस्तान की तारीख़ की सबसे बड़ी वोटों की डकैती हुई है, जिस तरीके से नतायज को तब्दील किया गया है, उसके हवाले से भी जो पिटीशन है वो आपके पास है। तो इस पर काज़ी फ़ायज़ ईसा ने ज़रा थोड़ा सा लाइट मूड में मुस्कुराते हुए ये बात कही
کہ چلیں آج ہم صرف نیب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، تو یہ باتیں جو ہیں آپ کسی اور موقع کے لیے آپ رکھ لیں. لیکن عمران خان صاحب نے آغاز میں یہ کہا کہ چیف صاحب بڑا مشکل ہے کہ آپ سے موقع ملے، تو اس لیے میں یہ جو ہے نا یہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں سولیٹری کنفائنمنٹ میں ہوں، یعنی میں قید تنہائی میں ہوں. مجھے کوئی جب میں جیل میں ہوتا ہوں، اپنے سیل میں ہوں، تو کوئی مجھ سے نہ ملنے آتا ہے، نہ میں کسی سے بات کر سکتا ہوں. تو میں سولیٹری کنفائنمنٹ میں ہوں، یہ خود عمران خان صاحب نے کہا. لیکن جس وقت خان بول رہا تھا تو پورا ایک پن ڈراپ سائلنس تھی کمرہ عدالت میں، اور ہر نظر جو تھی اسی ونڈو پر تھی، اسی اسکرین پر تھی جس میں عمران خان جو ہے وہ نظر آ رہے تھے. تو چھایا ہوا تھا خان آج بھی، اور مکمل کانفیڈنس تھا. کبھی اسمائل کرتا تھا، کبھی ہنستا بھی تھا، اور بازو جو تھے وہ فل بازوؤں والی شرٹ تھی لیکن بازو فولڈ کیے ہوئے تھے، اور گرمی تھی، پنکھا چل رہا تھا، ای کوٹ تھی، پیچھے قائد اعظم کی تصویر بھی لگی ہوئی تھی. اور یہ کمرہ جو ای کوٹ ہے، یہ وہ جو کمرہ ہے جس میں جیل کے اندر 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت ہوتی ہے، یہ بالکل اس کے سامنے کمرہ ہے. ایک ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، غالباً طارق صاحب تھے، اور پولیس والے بھی کچھ آ جا رہے تھے. لیکن اس سے پہلے لائیو سٹریمنگ کے معاملے پر جو کے ایڈوکیٹ جنرل ہیں، ایک تو فیصل صاحب ہیں، شاہ فیصل، اور دوسرے آئی تھنک وہ بھی انہی کے آفس ہی کے ہیں، غوث علی شاہ صاحب، یہ دونوں کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ لائیو سٹریمنگ ہم کے حکومت کی طرف سے یہ کر رہے ہیں. تو جس پر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ یہ کوئی 184(3) کی پروسیڈنگز نہیں ہے، یہ ایک ٹیکنیکل گراؤنڈ پر ہو رہی ہیں، تو اس کی ہم لائیو سٹریمنگ جو ہے وہ ابھی ہم نے اس کی اجازت نہیں دی. اس پر جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے یہ بات کہی کہ لائیو سٹریمنگ کی اجازت ہونی چاہیے. اس کا دوسرے کیسز بھی لائیو سٹریم ہوئے ہیں، اس کو بھی لائیو سٹریم ہونا چاہیے، براہ راست دکھانا چاہیے، اور کوئی بھی اس طرح کا امپریشن جو ہے یہ نہیں آنا چاہیے کہ عدالتیں جو ہیں وہ کسی انفلوئنس میں ہیں، کسی کو فیور کر رہی ہیں اور کسی کو فیور نہیں کر رہی. بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایک دو دفعہ ان کا مکالمہ ہوا قاضی صاحب سے، تو پھر انہوں نے کہا قاضی صاحب نے کہ ہم مشورہ کر کے بتاتے ہیں، تو بینچ اٹھ گیا. تو پھر تقریباً 30-35 منٹ کے بعد جب بینچ ری اسمبل ہوا، دوبارہ آئے، تو قاضی فائزہ صاحب نے کہا کہ یہ بڑا ایک اہم معاملہ تھا اور ہم ہیسٹ میں اس پر بات نہیں کرنا چاہتے تھے، تو ہم نے آپس میں مشورہ کیا ہے. تو اس کے بعد 1-4 سے ہم نے جو عمران خان صاحب کا جو معاملہ ہے اس کی لائیو سٹریمنگ کی اجازت ہم اس کو ڈکلائن کرتے ہیں. صرف اطہر من اللہ صاحب کا یہ خیال ہے کہ ہونا چاہیے، باقی جو دوسرے 4 ججز ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ یہ لائیو سٹریمنگ نہیں ہونی چاہیے. تو آج دوسرے لفظوں میں مورل وکٹری عمران خان کی یہ بھی ہے کہ وہ جو شکوک و شبہات کا اظہار کرتے رہے ہیں سپریم کورٹ پر، چیف جسٹس پر اور دوسروں پر، وہ آج سچ ثابت ہوئے کہ ہر مقدمہ جو ہے وہ لائیو سٹریم ہوگا. لیکن کیونکہ عمران خان صاحب کی تصویر نظر آئے گی، عمران خان صاحب کی اگر بات ہوئی تو ٹی وی پہ وہ نظر آئے گی، اور وہ جو بہت سارے لوگ ہیں جو حکومتی لوگ ہیں، طاقتور لوگ ہیں، ان کو وہ پسند نہیں ہے. تو آج عدالت بھی جو اطہر من اللہ صاحب چاہ رہے تھے کہ عدالت کے بارے میں یہ امیج نہ بنے کہ وہ کسی کے انفلوئنس میں ہیں، کسی کے اثر میں ہیں، وہ کامیاب نہیں ہوئے. اور یہ ثابت ہو گیا کہ عدلیہ جو ہے یہ مکمل طور پر کنٹرول میں ہے، اور ان کے بس میں بھی نہیں ہے کہ یہ عمران خان کی تصویر کو دکھا سکیں. ایک اور معاملہ جو تھا وہ ہوا ڈسکس. اطہر من اللہ صاحب نے کہا اٹارنی جنرل سے کہ اٹارنی جنرل صاحب، وزیر اعظم صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ عدلیہ میں کالی بھیڑیں ہیں، تو آپ انہیں یہ بتائیں کہ عدلیہ میں کوئی کالی بھیڑیں نہیں ہیں. اور وہ چیف ایگزیکٹو ہیں شہباز شریف صاحب بطور وزیر اعظم، اگر وہ سمجھتے ہیں، ان کے پاس انفارمیشن ہے کہ عدلیہ میں کوئی کالی بھیڑیں ہیں، تو آپ ان کے خلاف ریفرنس دائر کریں. تو اٹارنی جنرل صاحب نے کہا نہیں جی، وہ ابھی حاضر سروس ججز کے بارے میں کچھ نہیں کہہ رہے تھے، وہ جو ماضی میں جو ججز ہیں ان کے بارے میں کہہ رہے تھے. تو ایک موقع پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ یہ جو ریمانڈ آپ نے 14 دن سے 40 دن کیا ہے نا، اس سے اخلاقی طور پر حکومت نے اپنا سٹینڈ جو ہے اس کو کمزور کیا ہے، اور یہ کوئی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، اس کی کوئی ہمیں جسٹیفیکیشن نظر نہیں آ رہی. تو اس پر جو مخدوم علی خان ایڈوکیٹ ہیں جو مسلم لیگ نون کو ریپرزینٹ کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ اخلاقیات کی بنیاد پر نہیں، ذرا آئینی بنیاد پر اس کا فیصلہ کریں. تو ایک بڑا سوال وہاں پر یہ تھا
کہ یہ کون سا آئین ہے جس کو اخلاقیات جو ہیں وہ لیڈ نہیں کرتی. قوانین جو ہیں وہ اخلاقی اقدار کو دیکھ کر ہی بنائے جاتے ہیں اور پھر ان پر عمل درآمد ہوتا ہے. یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ کوئی جو قانون بنا ہوا ہے اس کے پیچھے جو اخلاقی اقدار ہیں آپ اس کو نظر انداز کر دیں اور وہ جو صرف سمپل ورڈز لکھے ہوئے ہیں ان پر آپ کسی اور سینس میں بھی آپ اس پر اگر عمل درآمد کرنا چاہیں تو اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہوتی. لیکن بہرحال مخدوم علی خان صاحب نے یہ بات وہاں پر کہی. تو آج کی جو اب یہ نیکسٹ ویک کے لیے یہ سماعت جو ہے یہ ملتوی ہو گئی ہے اور عمران خان صاحب موجود ہوں گے اور شاید آدھا گھنٹہ انہوں نے اجازت لی ہے عدالت سے بولنے کی تو وہ اس میں بولیں گے بھی. تو جناب یہ اب تک کی صورتحال. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک. اللہ نے